बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ साथियों, उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह ताला की रहमतें हमेशा आप सब पर साया फगन रहें, आमीन सुम्मा आमीन। साथियों, आजकल माशरे में एक बुराई जो बहुत ज़्यादा रिवाज पा रही है वो है नेक काम बुरी नीयत या ख़राब नीयत के साथ करना। वैसे तो इसकी बहुत सारी मिसालें दी जा सकती हैं, लेकिन एक मिसाल जो हमारे माशरे में बहुत बड़े बिगाड़ का सबब बन रही है वो ये है कि रिश्ता करते हुए रिश्ते से इनकार करना और इस्तिखारे का बहाना करना। बाज़ औक़ात इस्तिखारे में हाँ आने के बावजूद ना कर दी जाती है और बाज़ औक़ात तो ये हालात हैं कि इस्तिखारा किया ही नहीं जाता और ये कह दिया जाता है कि इस्तिखारे में ना आई है। रिश्ता रद्द करने के बहुत सारे असबाब होते हैं। बाज़ औक़ात लड़के को लड़की का पसंद ना आना, या लड़के के घर वालों को लड़की का पसंद ना आना, या लड़की को या लड़की के घर वालों को लड़के का या लड़के के घर वालों का पसंद ना आना। पसंद और नापसंद के भी हमने अपने मयार बना लिए हैं, जैसे कि लड़की वालों को लड़के के स्टेटस का, उसकी कमाई, उसकी तालीम या और दीगर मामलात पर नज़र रखना और उसकी सीरत और किरदार को नज़रअंदाज कर देना। और लड़के का भी और लड़के के घर वालों के भी मामलात कुछ इसी तरह हैं कि लड़की के कद काट, रंग, रूप, शक्ल, सूरत पर निस्बतन ज़्यादा ध्यान होना, या लड़की के घर वालों का माशी हालात को मद्देनज़र रखना। लड़की के घर वालों के माशी मामलात को मद्देनज़र रखना लड़के वालों के इनकार का भी एक अहम सबब होता है। अगर तो शक्ल सूरत और रंगो रूप की बुनियाद पर इनकार किया जा रहा है तो पहला गुनाह या पहली गलती ये होती है कि अल्लाह तबारक व तआला की खिलकत में ऐब ढूंढना, क्योंकि सबकी बनावट अल्लाह ताला की मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक है। सबको अल्लाह पाक ने पैदा किया है, फ़तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। तो अल्लाह ताला से बेहतर कौन है जो पैदा करने वाला है। लेकिन हम इतने ज़रूरतमंद हो गए हैं कि पहले तो हम यही बुनियाद बना के रिश्तों को रद्द करते हैं और उसके बाद हम गुनाह दर गुनाह ये करते हैं कि हम अल्लाह ताला पर झूठ घड़ते हैं। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन, और उससे ज़्यादा ज़ालिम कौन है जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे। सूरतुल अनआम आयत नंबर 93। साथियों, अल्लाह ताला पर झूठ बांधने का मतलब शायद हमने मजाक में ले लिया है, लेकिन दर हकीकत इस्तिखारे को बुनियाद बनाकर और रिश्तों को रद्द करना, जबकि हमारी अपनी नीयतें ये होती हैं कि हम किसी और वजह से रिश्ते से इनकारी होते हैं, लेकिन हम ये कहते हैं कि हम इस्तिखारा हमने किया और हमारे इस्तिखारे में ना आई। माअज़ल्लाह। इस्तिखारे का मतलब है खैर तलब करना। हम जब भी अल्लाह तबारक व तआला से खैर तलब करते हैं तो हमें ये पूरी पूरी उम्मीद रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला की तरफ से हमें सही और बिल्कुल दुरुस्त मशवरा आएगा और हमारा दिल जिस फ़ैसले पर राज़ी हो फिर हमें वो फ़ैसला करना चाहिए। अल्लाह ताला के मामलात और हमारे मामलात हमेशा एक जैसे होते हैं। हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि कहाँ पर हम अल्लाह ताला के मामलात से टकराने की कोशिश करते हैं, कहाँ पर अल्लाह ताला की रज़ा से टकराने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा इस्तिखारे की एक नीयत ये होती है कि हम इस्तिखारा करें और अगर इस मामले में कोई ख़राबी हो गई तो हम अपना जो भी नतीजा आता है वो हम अल्लाह ताला के ऊपर डाल देंगे उसकी ज़िम्मेदारी। जैसे कि अभी पिछले दिनों मैंने सुना किसी चैनल पे कोई ड्रामा चल रहा था और उसमें ये दिखाया गया था कि वालिदैन लड़की की मर्ज़ी और उसकी पसंद के ख़िलाफ़ शादी करते हैं और इस्तिखारा करते हैं।
جب اس لڑکی کی شادی اس کی مرضی اور پسند کے خلاف ہو جاتی ہے تو وہ کوشش کرتی ہے پوری کہ اس کو نبھائے، لیکن معاملات کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ رشتہ نبھ نہیں سکتا اور طلاق واقع ہو جاتی ہے، اور والدین بعد میں یہ کہتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ ہم نے تو استخارہ کیا تھا لیکن ایسے معاملات ہو گئے اور رشتہ نبھ نہیں سکا۔ اللہ تعالیٰ ایسے ڈراموں کو لکھنے والوں پر اور ایسے ڈرامے ٹی وی چینلز پر چلانے والوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ دوستو، استخارہ اس لیے نہیں ہوتا، استخارے کا بنیادی مطلب اور مقصد صرف اتنا ہے کہ ہم جب کسی کام میں ہمارا دل راضی اور مطمئن نہیں ہوتا تو ہم اللہ تعالیٰ کی طرف فیصلہ کرتے ہیں، اور اس کی بہت آسان اس کا طریقہ ہے کہ ہم 2 رکعت نفل پڑھتے ہیں، اور اس 2 رکعت نفل پڑھنے کے بعد ہم اپنے معاملات اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کے آخر میں ایک دعا ہے جو مسنون دعا ہے، اور یہ طریقہ مسنون ہے، اور میں اسے اپنی ویڈیو کے پہلے لنک میں شیئر کروں گی تاکہ آپ سب اگر چاہیں تو اس دعا سے مستفید ہو سکیں۔ لیکن اس وقت ہمارا مطلب استخارے کا طریقہ سیکھنا نہیں ہے، اس کے بہت ساری جگہوں پہ آپ کو اس کے طریقے مل جائیں گے۔ ہمارا مقصد صرف اتنا ہے کہ ہم یہ جانیں کہ استخارہ کرنے کا مقصد کیا ہے۔ ہم استخارہ اس لیے کریں کہ ہم اپنے تمام خراب معاملات کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ پر ڈال دیں، تو ساتھیوں ہم بہت بڑے گناہ اور بہت بڑے بہتان کے مرتکب ہو رہے ہیں جو کہ ہم اللہ تعالیٰ پر بلا کھٹکے لگا رہے ہیں۔ یا تو آپ اتنے دلیر بن جائیں کہ آپ یہ بتا سکیں کہ ہم اس لڑکی کو اس کی شکل و صورت کی وجہ سے رد کر رہے ہیں، اور اگر آپ اتنے دلیر نہیں ہیں تو پھر آپ اللہ تعالیٰ کے نبی کی سنتوں پر ٹھیک طریقے سے عمل کیجئے۔ رشتے درکار اگر آپ کو ہیں تو آپ رشتوں کی تلاش میں اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے اصول اپنائیں، لڑکی کی اور لڑکے کی دونوں کی سیرت اور کردار کو مد نظر رکھیں۔ صورت اور شکل چند دنوں کے کھیل ہیں، باقی آگے جو چیز کام آنے والی ہے وہ کردار اور سیرت ہے، جس کو اگر آپ مد نظر رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رشتوں میں بھی برکت ڈالے گا، آپ کے گھرانوں میں رزق اور تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ کشادگی اور آسانیاں فراہم کرے گا، برکتیں عطا کرے گا۔ اپنی نیتوں کو صاف رکھیں، استخارہ ہمیشہ اچھی نیت کے ساتھ کریں، اللہ کے نبی کی سنت کے طور پر کریں، استخارے کو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ نہ بنائیں، اپنے آپ کو بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کا سہارا غلط انداز میں نہ لیں۔ رشتہ طے کرنا ایک آسان ترین عمل ہے لیکن ہم نے اس کو مشکل ترین بنا دیا ہے۔ ہوتا یوں ہے کہ لڑکے والے آئے دن مختلف لڑکیوں کو دیکھنے کے لیے ان کے گھروں کے چکر لگاتے ہیں، یہاں یہ بتاتی چلوں کہ لڑکی کی کمر اور قد تک کی پیمائش کی جاتی ہے۔ لڑکے کے گھر والے ذہن میں ایک تصویر بنا لیتے ہیں اور ہر لڑکی کو اس تصویر میں یا فریم میں فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس طرح درجنوں لڑکیوں کے جذبات مجروح کیے جاتے ہیں، ان کی دل شکنی کی جاتی ہے۔ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ لڑکی کی عمر نکل جاتی ہے اور اس میں لڑکی کا قصور کم اور معاشرے کا قصور زیادہ ہوتا ہے۔ عموماً دیکھا جائے تو اتنے سارے ٹی وی چینلز کھل گئے ہیں کہ ان میں جو اداکارائیں کام کرتی ہیں ان کو دیکھ کر ہمارے معاشرے کے نوجوان نسل نے اپنے ذہنوں میں ایک نقش بٹھا لیا ہے کہ میری شریک حیات کو ایسا ہونا چاہیے۔ جو بچیاں ذرا بھی فربہ ہوتی ہیں یعنی موٹی، ان کی شادی میں والدین کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ رنگ روپ کے حساب سے تھوڑی کم ہو، زندگی عذاب، رشتہ نہیں ملتا۔ اسی لیے ہمارے معاشرے میں لڑکے اور لڑکیوں کے مناسب رشتے ملنے کا مسئلہ بہت پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے۔ امیر غریب سب ایک جیسے پریشان ہیں۔ خوبصورتی اور نہ ہی مال و دولت، دونوں میں سے کوئی بھی خوشگوار زندگی گزارنے میں مددگار نہیں۔ خوشگوار زندگی گزارنا ایک فن ہے اور انسان اس میں افہام اور تفہیم سے اپنے لیے آسانی پیدا کر سکتا ہے۔ عام طور پر زندگی میں وہ چیزیں حاصل نہیں ہوتی جن کی انسان دل میں خواہش رکھتا ہے، لیکن بہرحال ان ساری چیزوں میں استخارے کو بنیاد بنانا، اللہ تعالیٰ پر اور اس کے نبی پر جھوٹ باندھنا خدا را بند کر دیجئے اور احساس کیجئے معاشرے کی بڑھتی ہوئی خرابیاں، کم از کم ہم ان خرابیوں کو بڑھانے میں حصے دار نہ بنیں۔ اچھی باتوں کو سن کر اس پر عمل کرنے کی، اس پہ غور و فکر کرنے کی کوشش کیا کیجئے، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہی ہمارے لیے زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرتی ہیں۔